अस्सलाम वालेकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। इमरान खान मुसलसल जलसों से सियासी दर्जा हरारत बढ़ाए हुए हैं। कल के जलसे की अहम बात यह रही कि उन्होंने एक बार फिर साजिश के बयानिए पर ही जोर दिया और इस मामले पर जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। क्या इमरान खान अवामी दबाव के साथ साथ जुडिशल कमीशन की तश्कील का मुतालबा पूरा करवा पाएंगे? तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया है कि उन्हें किसी साजिश के सबूत नहीं मिले। अगर जुडिशल कमीशन भी इसी नतीजे पर पहुंचता है तो क्या इमरान खान इस नतीजे को तस्लीम करेंगे, कर लेंगे? इस मुबैना साजिश के तमाम जावियों के अलावा दाखिली सियासत भी बहरान की जद में है। इंतहाई अफसोसनाक मामला रहा जो गुज़िश्ता रोज पंजाब असेंबली में हुआ। सब ने देखा, बल्कि हमने क्या पूरी दुनिया ने देखा, लेकिन इस सूरत हाल में भी एक स्टेलमेट की कैफियत है। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा ने इंतखाबात पर ही एतराज़ उठाकर हल्फ लेने से इनकार कर दिया है, जिसके बाद वफाकी हुकूमत ने उनको ओहदे से हटा दिया है, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मानने से इनकार कर दिया है। अब देखें सूरत हाल क्या करवट लेती है। तीसरा अहम नुक्ता काबीना की तश्कील में ताखीर है। एक हफ्ता गुजर चुका है। इत्तलात हैं कि इत्तेहादी जमातें वजारतें लेने से हिचकिचा रही हैं। सूरत हाल ऐसे ही रही तो गवर्नेंस का संगीन बहरान जन्म ले सकता है। इन्हीं मामलात पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। पहले हिस्से में मेरे साथ डॉक्टर आदिल नजम साहब मौजूद हैं। उनसे की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान की सियासत में यहाँ दाखिली बहरान में जो हालात और मामलात आगे बढ़ रहे हैं, एक बैरूनी साजिश का जिक्र, एक मुरासले के ऊपर बात या एक माइनफील्ड बना हुआ है ये पाकिस्तान की सियासत में, वो बाहर बैठकर अमेरिका बैठकर इसको कैसे देख रहे हैं, वहाँ कैसे सोचा जा रहा है, समझा जा रहा है, परसीव किया जा रहा है, और आने वाले दिनों के मामलात किस नहज पर आगे बढ़ेंगे। डॉक्टर आदिल नजम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सर, पहला सवाल आपसे यही, यहाँ पर बैरूनी साजिश का बयानिया इतना जोर तो पकड़ चुका है कि लोग निकल रहे हैं इमरान खान के पीछे। वो कितने कामयाब होंगे ये आने वाला वक्त बताएगा, मगर इमरान खान कन्विंस्ड हैं कि अमेरिका की जानिब से रजीम चेंज साजिश का वो निशाना बने हैं। वहाँ पर क्या सोच है, इस बात को कितनी संजीदगी से देखा जा रहा है और कितनी नहीं? मेरे ख्याल में आयशा, इन जनरल तो इतनी कोई सोच नहीं है। मैं भी, आपने सवाल पूछा तो सोचा मैंने कि क्या जो मेजर टेलीविजन टॉक शोज होते हैं पॉलिटिक्स पे और दूसरों पे या बार में, उसमें कोई इसमें बड़ी कोई गुफ्तगू हो रही है तो मुझे तो नहीं नजर आती। अगर कोई आती है तो वो पाकिस्तान से जो खबर आती है कि आज प्राइम मिनिस्टर बना या आज कोई चीफ मिनिस्टर की इलेक्शन हुई, उसमें जिक्र होता है। लेकिन इन अ वे इट इज नॉट बीइंग फॉलोड। लेकिन जो देखने वाले हैं, जाहिर है जिनका ये काम है, जिनका फोकस ही पाकिस्तान है, जो 5-7 लोग हैं, 5-7 ही हैं, दे ऑब्वियसली आर लुकिंग और कुछ मुस्कुरा के शायद सरप्राइज्ड हैं कि यार ये हो क्या रहा है, जैसे बाकी सारा पाकिस्तान सरप्राइज्ड है वैसे। इसकी जो इम्प्लीकेशन है मेरे ख्याल में वो फॉरेन पॉलिसी की इस वक्त इतनी नहीं है जितनी इसकी डोमेस्टिक पॉलिसी पे है। इसका जो इम्प्लीकेशन है वो ये नहीं कि इस सारी गुफ्तगू की वजह से फॉरेन पॉलिसी कहाँ चली जाती है या दूसरे ममालिक हमें कैसे देखते हैं, लेकिन पाकिस्तान में खुद फॉरेन अफेयर्स को कैसे देखा जा रहा है। और उसमें जो है एक मसला जो है वो साजिश का है, दूसरा मसला जो है वो बयानिए का है। जहां तक ये बात है साजिश की और इल्ज़ाम की, वो तो अब तकरीबन हर प्लेयर जो है सवाए इमरान खान के, जिसने भी उसको देखा है, वो एक नतीजे पे पहुंच चुका है। वो चाहे अमेरिका का जवाब हो, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट का जवाब हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट का जवाब हो, चाहे वो पार्लियामेंट का जवाब हो, वो एक ही जवाब बारी बारी आ रहा है। इमरान खान साहब जो हैं वो कह रहे हैं नहीं, मैं नहीं मानना। और यकीन है उनको, मैं ये वो नेगेटिवली नहीं कह रहा, उनको यकीन है और उनका जो यकीन है वो उनके फॉलोअर्स फॉलो करें। लेकिन जो बयानिया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। बयानिया ये है कि वो एक एंटी वेस्ट, एंटी यूएस ये बयानिया जो है वो हमारे नेशनलिज्म का, हमारे पेट्रियटिज्म का, जो एक जनरल पॉपुलिस्ट बयानिया होता है, वो इसकी वजह से फ्लेयर हो गया। मेरे ख्याल में लोग इसलिए नहीं आ रहे कि इस खत में क्या है, लोग इसलिए आ रहे हैं मेरे ख्याल में, और जो उनको पजीराई मिल रही है और मिल रही है इमरान खान को, वो उनके इस आइडिया पे, इस बयानिए पे है कि एक तो ये कि वेस्ट हमारे खिलाफ है, जो तकरीबन हर पाकिस्तानी वैसे ही मानता था, और मैं जो हूं उसका आखिरी किला हूं, और इसने मेरे लिए यह साबित कर दिया है कि मैं डिफाइन करता हूं कि पाकिस्तान की खुददारी जो है वो कैसे होती। दुरुस्त।
डॉक्टर साहब, मैं डोमेस्टिक पॉलिसी पर इसके असरात पे आपकी राय लूं, लेकिन उससे पहले दो छोटी छोटी बातें वहीं को रख के, जैसे आपने भी कह दिया कि अवाम इस बयानिए को बाइक कर रही है। गुज़िश्ता रोज के जलसे में इमरान खान साहब ने खुद भी कहा कि मैं एंटी वेस्ट नहीं, एंटी यूरोप नहीं, एंटी अमेरिका नहीं, वही खुददारी वाली बात की। ये फरमाइएगा कि इस भरपूर अवामी राबता मुहिम को, जो पेशावर, कराची के बाद अब लाहौर इसके बाद पहुंचेगी, अमरीकी इंतजामिया और थिंक टैंक क्या वो कहीं इसको देख रहे हैं, या उनके नज़दीक वो जो मुरासले का मामला है वो बहुत ही मामूली सी बातचीत है, रूटीन मैटर है, और जो यहाँ पर ग्राउंड पर हो रहा है ये वहाँ मैटर नहीं करता है? नहीं, दोनों चीजें नहीं है, दोनों चीजें नहीं है, यकीनन देख रहे हैं। देखिए ना, किसी भी जब अहम मुल्क में, किसी भी अहम मुल्क में, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो भारत हो, चाहे वो कोई और मुल्क हो, जब इतनी बड़ी एक सियासी हैवक होगी और इतना बड़ी सियासी अनसर्टेनिटी होगी, तो जो बड़ी ताकतें होंगी और खुसूसन अमेरिका है वो देखेगी। तो उस लिहाज से तो जरूर देख रहे हैं। इस लिहाज से नहीं देख रहे कि अच्छा यार इसके जलसे इधर हो गए तो मैं इसको कैसे कम कर दूं या इसको ज्यादा कर दूं। आई थिंक उनके पास ना इंटरेस्ट है, ना इस वक्त उनके पास कैपेसिटी है। हम आपसे पहले भी कई बार बात हुई, इस वक्त अमेरिका के अंदरूनी मसाइल इतने ज्यादा है कि दिस डज नॉट मेक द लिस्ट। अच्छा, तो उस लिहाज से तो नहीं देख रहे। लेकिन ना ऐसा है कि मुरासला उनके लिए बिल्कुल नॉन अहम है, क्योंकि जो मुरासले का इम्पैक्ट है वो डिप्लोमेटिक है, और वो हमारी डिप्लोमेसी पे भी है। मीनिंग कि हमारा कोई भी जो आज थर्ड सेक्रेटरी है, सेकंड सेक्रेटरी है, एम्बेसडर है, जूनियर है अफसर, वो कहेगा यार मैं तो जिस तरह काम करता हूं, मेरे जो जो टूल्स ऑफ वर्क हैं वो तो लगे गए। और जो अमेरिका वाले भी हैं वो भी कहेंगे कि अच्छा यार अगर मैसेज भेजने का कोई अगर डिप्लोमेटिक वे नहीं होगा साइड पे, तो फिर कौन से रह जाएंगे। सो उस लिहाज से जरूर देख रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल में इस वक्त जो फोकस है अंदरूनी और बैरूनी एक ही है, और वो ये है कि क्या पाकिस्तान की स्टेबिलिटी जो है, जो आपने भी बात की कि क्या हम स्टेबल हैं, क्या गवर्नेंस हो सकती है या नहीं। और वो मुरासले की वजह से नहीं देख रहे, वो इसलिए देख रहे हैं कि अच्छा यार अगर नहीं हो सकती तो एंड गेम क्या, क्या ये मुल्क इम्प्लोड कर जाएगा। डॉक्टर साहब, इसकी तरफ आते हैं, इसकी तरफ आती हूँ सर। रोक देंगे तो क्या होगा? मुझे सिर्फ पहले आपकी राय अब चाहिए। डॉक्टर आदिल नजम, इस पूरी सिचुएशन को पॉइंट्स में, ये साजिश है या ये एक सियासी बयानिया है जिसने जड़ पकड़ ली है? आपकी राय क्या है सर? सियासी बयानिया, ये सियासी बयानिया है, बहुत पावरफुल सियासी बयानिया है। आपके पाकिस्तान में दो बड़े कार्ड होते थे। एक कार्ड होता था एंटी इंडिया, किसी को एंटी इंडियन बना दो आप जीत गए। दूसरा आपका कार्ड होता था रिलीजियस, किसी को गैर मुस्लिम डिक्लेयर कर दो आप जीत गए। बयानिया पहले भी होता था एंटी वेस्ट, लेकिन जिस तरह ये कार्ड अब आया, दैट इज द न्यूज, दैट इज कि ये एक तहलका अंगेज चेंज है, एक नया इतना पोटेंट पावरफुल कार्ड, पॉलिटिकल कार्ड, जिसको जब आप खेलते हैं तो उसकी कोई तोड़ नजर नहीं आती। ट्रू। जब आप खुद इसे कह रहे हैं कि एक तहलका अंगेज पॉलिटिकल कार्ड है, तो फिर यकीनी तौर पर इसका इम्पैक्ट भी होगा। वो जितना भी कहें, मगर जलसे में एंटी यूएस बयानिया गूंजता रहा, चाहे अब इमरान खान कोई भी स्टेटमेंट कहें, उन्होंने लोगों के जहन में एक बात डाल दी है। मैं आपसे इम्पैक्ट पूछूं, जी कहिए प्लीज। वन लाइन, बिल्कुल तहलका अंगेज है, लेकिन इसका ताल्लुक उस साजिश से नहीं है। साजिश अब इररेलेवेंट हो गई। आप बना दे, आपने कमीशन बनाना है, आप जो मर्जी बना दे, इमरान खान ने नहीं मानना, क्योंकि ही सीज के ये बयानिया चलता है। तो सर, अगर जब आप इसे कह रहे हैं कि अभी सियासी बयानिया, तो ऑब्वियसली इसका एक पॉलिटिकल इंपैक्ट तो आएगा ही। पॉलिटिकल इंपैक्ट हमारी दाखिली पॉलिटिक्स के ऊपर, और फिर एक थोड़ा सा कॉम्पैक्ट इसके ऊपर भी कर दीजिए कि ताल्लुकात मुस्तकबिल के, वो कहीं इन दो ममालिक के, उनकी रीडिंग आप क्या लेते हैं, या वो नॉर्मल हो जाएंगे? थोड़ी बहुत राब्ता वगैरह तो हो गया है, वेलकम या बातचीत आगे बढ़ी है, फिर दाखिली पे डिटेल में बताइए कि हमारे पॉलिटिकल इसके ऊपर इसका आप क्या असर देखते हैं? आयशा, यू बीन वेरी काइंड टू मी ऑलवेज, तो मुझे इजाजत दीजिए। मेरे ख्याल में जो हमारे बैरूनी ताल्लुकात हैं वो इस वक्त इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। जो मुझे डर है, जो आप कह रहे हैं ना इम्पैक्ट क्या है, वो हमारे अंदरूनी ताल्लुकात क्या है। बेटा बाप से बात नहीं कर सकता, बहन भाई से बात नहीं कर सकती, एक दूसरे पे जिस किस्म इस वक्त जो डिवीजन है, जो ताल्लुकात का मुझे डर है, जो ताल्लुकात इम्प्लोड करेंगे, वो पाकिस्तान या अमेरिका के या पाकिस्तान या भारत के या पाकिस्तान के या रशिया के नहीं है। जो इसका इम्पैक्ट है वो पाकिस्तानी के पाकिस्तान से ताल्लुकात में है। वी आर अ डिवाइडेड सोसाइटी। जितने गहरे इस वक्त आपके जख्म है, इस वक्त आपको जरूरत है कोई मरहम लगाने वाली। कोई नजर आता है आपको मरहम लगाने वाला? नो। हर शख्स, और ये सिर्फ सियासतदान नहीं, वो उस पर नमक डाल रहे हैं, उसकी आग पे तेल छिड़क रहे हैं,
اور وونڈ کو گہرا سے گہرا کرتے ہیں. دس از اے ٹائم ٹو ہیل. سو جی تعلقات جو ہیں اس وقت آر کیٹسٹرافکلی بیڈ, لیکن وہ تعلقات پاکستان کے دوسرے ممالک سے نہیں ہیں, وہ تعلقات پاکستان کے پاکستان سے ہے, پاکستانی کے پاکستانی سے ہے. ایٹ سم پوائنٹ آپ کے ملک کو یہ ہمیں یہ سیکھنا ہوگا کہ ہم ایک ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں, ایون اگر آپ میری بات نہیں مانتے, ایون اگر آج میری آپ سے شکست ہو جاتی ہے, مجھے 4 ووٹ کم مل جاتے ہیں, زیادہ مل جاتے ہیں آپ کو, جو بھی ہوتا ہے, کہ آئی ول لیو ٹو پلے another day. لیکن اس وقت جس قسم کی گفتگو ہے, اس وقت جس قسم کی سیاست ہے, جو آپ بات کر رہی تھی کہ دنیا کیا دیکھ رہی ہے, دنیا وہی دیکھ رہی ہے جو پاکستان دیکھ رہا ہے کہ یار یہ چلے گا کیسے, اور اگر نہیں چلے گا تو اینڈ گیم کیا ہے. اگر ہر چیز رک جائے گی پھر سوچ لینا, آپ نے روک دیا, آج جس نے بھی روکی. ڈاکٹر صاحب اب آپ یہ بالکل اس جگہ پر آ گئے ہیں کہ جہاں پہ اس وقت سوسائٹی کھڑی ہے. سمجھ نہیں آ رہا ہے جس طرح کے معاملات, گفتگو, بات چیت ہو رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ انٹروسپیکشن کر کے یا خود احتسابی کے بعد مستقبل کی طرف آپ کو معاملات نظر آتے ہیں, نیم کالنگ اور الزامات کے ساتھ ہم مزید برے حالات, کشیدگی, اور پھر میں کہنا نہیں چاہتی مگر سڑکوں پر معاملات خون خرابے کی طرف جاتے دکھتے نظر آ رہے ہیں یہاں پہ؟ آئی ہوپ ناٹ, لیکن جا سکتے ہیں. میں یہ پیشن گوئی بالکل نہیں کر رہا کیونکہ نہیں کرنا چاہتا, لیکن ایک لاجیکل جو فلو ہے کہ اگر آپ ہر چیز کو ریچٹ اپ کریں گے, اور اگر آپ کی جو ہے وہ اس حد تک بات, دیکھیں نا آپ نیم کالنگ سے تو بہت آگے چلا گیا ہے عائشہ. نیم کالنگ تو ہم پچھلے 3-4 سال سے دیکھ رہے تھے, یہ تو نیم کالنگ سے کہیں زیادہ چلا گیا. اس وقت تو مجھے لگتا ہے کسی پاکستان کا کوئی روزہ جائز نہیں ہے, کیونکہ آپ روزہ کا وقت ہی نہیں گزار سکتے کسی کو گالی دیے بغیر. ڈاکٹر صاحب ہم یہاں تک کیوں آئے, اس کا تھوڑا سا اس کو ریپ اپ کرتے ہوئے, ہم یہاں تک کیوں آئے؟ کیا اس وجہ سے کہ ہمارے پاس یہ ایک واحد آپشن, یا ہم جسے تھرڈ پولیٹیکل فورس کے طور پر انٹروڈیوس کرایا, انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ ہم ہی واحد آلٹرنیٹ بچ گئے ہیں اور یہی واحد مسائل کا حل ہے, وہ کانفیڈنس یہاں تک لے آیا کہ میں نہیں تو کوئی نہیں؟ دیکھیں یہ بڑا عام سادہ سوال لگتا ہے نہیں, اس پہ مجھے بھی گالیاں پڑیں گی, شاید آپ بھی میرے حصے کی 2-4 لے لیں گی. دیکھیں جب یہ سوال پوچھا جاتا ہے نا پہنچے کیا ہے کہاں آج کل کی سیاست میں, تو اصل میں یہ پوچھتے ہیں تم کس سائڈ پہ ہو, کہ یہ والا یہاں لایا یا وہ والا وہاں لایا. میرا جواب یہ ہے کہ یار ہم سارے لائے ہیں. سو ڈپینڈنگ کہ آپ کہانی کب سے شروع کرنا چاہتے ہیں. آپ کسی کو بلیم کر سکتے ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں جی عمران خان نے سپریم کورٹ کی بات نہیں مانی اس لیے یہ آ گئے. آپ اس سے پہلے جا سکتے ہیں, آپ اس سے پہلے جا سکتے ہیں, مختلف جا سکتے ہیں, لیکن ان وے سوال یہ نہیں ہے کہ ہم یہاں آئے کیسے, سوال یہ ہے کہ ہم یہاں سے نکلیں گے کیسے یار. دیکھیں وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ when you are in a hole stop digging, جب آپ کھڈے کے اندر آ گئے ہیں تو پہلا کام تو یہ کرنا کہ کھودنا بند کریں. اس وقت تو تمام ملک جو ہے, آپ کی سیاستی قوتیں, سوری ٹو سے آپ کا میڈیا, سوری ٹو سے میرے جیسے اینالسٹ, اور ہماری تمام کی تمام تماشبین قوم لگی ہوئی ہے کہ اس کھڈے کو اور کھودتے ہیں, چسکے لے کہ ایک دوسرے پہ ہم جو ہے کبھی ان کا نام بناتے ہیں, پھر ہم ایک انٹرنل بٹوین دا لائنز ایک دوسرے پہ جگتے لگاتے ہیں, جیسے کہ یہ جو ہے یہ کوئی تماشا ہے. And what is at stake here, I do believe, یہ میں اگین دیکھیں آپ you know ہماری کئی بار گفتگو ہوئی ہے, I'm a foreign affairs person. اس وقت ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ دوسرے ملک کیا کہیں گے, مسئلہ تو یہ ہے ہمارا ملک جو ہے وہ آپ بیٹھ سکتے ہیں کہ نہیں, ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں without saying کہ یار یہ اس کا قصور ہے, یہ اس کا قصور ہے. So my question really to you is not کہ ہم آئے کیسے, میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ہم یہاں سے نکلیں گے کیسے. سر یہی تو آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں, ویری ٹرو, مسئلہ دوسرے نہیں ہم خود ہیں. یہ جو فیلئر ہے اس کا فال آؤٹ تو سوسائٹی اور ڈیموکریسی پہ آ رہا ہے. کیا پولیٹیکل ریکنسیلیشن ہی واحد حل ہے یا کسی تھرڈ فورس کو آ کر اس پولیٹیکل ریکنسیلیشن کی طرف لانا پڑے گا؟ آئی ہوپ ناٹ. آئی ہوپ یہ تھرڈ فورس جو ہوتی ہے جس کا نام نہیں لیا جاتا, وہ جب آئے گی تو وہ اپنے وونڈز لائیں گی. پولیٹیکل ریکنسیلیشن اس کے حل کا ایک حصہ ہے, بٹ آئی تھنک ایٹ دس پوائنٹ خالی ریکنسیلیشن کا مطلب یہ کہ کوئی فارمولا آ جائے گا, کوئی ڈیل آ جائے گی, صرف اس سے بھی کام نہیں پڑے گا. سم ہاؤ نیریٹو ہیز ٹو چینج ٹو اے نیریٹو آف ہیلنگ. وہ جو میں نے پہلے بات کی تھی, اس وقت کون ہے مجھے یہ بتائیے, آپ کی پوری سیناریو میں 220 ملین میں, اب تو بلکہ سیدھی کا بھی انتقال ہو گیا, کون ہے جو مرہم لگا رہا ہے؟
बट सर फिर आप ऐसी बात कह रहे हैं नैरेटिव, सर कतई कलामी की माजरत, आप जब नैरेटिव ऑफ हीलिंग कह रहे हैं वो तो सोसाइटी में नहीं हो रहा, यहाँ तो कंपटीशन ऑफ नैरेटिव चल रहा है कि किसका नैरेटिव स्ट्रांग, एंड नो डाउट खान साहब नैरेटिव बनाने में सबसे आगे हैं, एंड वो तो वहां से नीचे नहीं आने वाले कि वो नीचे उतर के हीलिंग की तरफ, वो कहेंगे मैं हूं तो फिर हील है। तो सर ये तो फिर कंपटीशन है, यहाँ तो कोई बस नहीं करेगा। उसी कॉम्पिटिशन ना, वो डाउनवर्ड स्पाइरल है जो मैं कह रहा था, खोदने वाली बात, कि एक स्पाइरल होता है जिसमें हर मूव जो है आपको और नीचे ले जाती है, एक अपवर्ड स्पाइरल होता है जिसमें मूव जो है आहिस्ता आहिस्ता ऊपर लाती है। नैरेटिव एक अगर गुजारिश करने की इजाजत दें, मैंने इस पे सोचा इतना नहीं है, लेकिन नई बात मेरे जहन में कम से कम ये है कि नैरेटिव जो है मेरे ख्याल में इस वक्त जो है सियासतदानों से नहीं आएगा, लोगों से आएगा। एट सम पॉइंट अगर मुझे होप है, ज्यादा नहीं है लेकिन थोड़ा सा, वो ये है कि लोग मेरी तरह अख जाएंगे। आपको मेरी आवाज में वो अखा हुआ नजर आ रहा है ना, कि एक फ्रस्ट्रेशन नजर आ रही है, कि लोगों की फ्रस्ट्रेशन विद कांस्टेंट नेगेटिविज्म विल स्टार्ट रिवॉर्डिंग दोज जो मरहम का, हीलिंग का नैरेटिव देते। और ये सियासतदान अक्लमंद है, जब ये देखेंगे ना कि आपके पास चूरन कौन सी बिक रही, कि बजाय इंटरेस्टिंग नाम दे दो एक दूसरे को, जिस तरह वो चौथी जमात में नहीं होते छेड़ के लिए लोगों के नाम लगाए थे, उस किस्म की यार सियासत आ गई। अगर हम जो हैं एज पीपल, 220 मिलियन का मुल्क है, अगर हम अपनी फ्रस्ट्रेशन शो करने लगेंगे और रिवॉर्ड करेंगे हीलिंग को, तो मे बी नैरेटिव ऑफ हीलिंग इज द राइट सोल्यूशन। और डॉक्टर आदिल नजम खुद भी आज कह रहे हैं कि उकता गए इस सिचुएशन से, मगर उम्मीद अब इस पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन से नहीं कि अवाम से है कि वो इस बात को समझें और अपना स्टैंड लें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ मेहमान मौजूद होंगे, उनसे गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। ब्रेक से पहले हमने डॉक्टर आदिल नजम से जो गुफ्तगू की, उनका ये कहना था कि दूसरों से ताल्लुकात और मामलात नहीं, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ही मामलात और ताल्लुकात को लेकर मसाइल है, यानी कि तमाम मसले प्रॉब्लम्स दाखिली हैं। अब हमारी कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली में जो मामलात हो रहे हैं वहाँ पर बहरान मौजूद हैं। करीबन हफ्ता गुजर गया, वज़ीर आज़म को हल्फ उठाए, काबीना तश्कील नहीं पा सकी, वहाँ पर अपने मसाइल मौजूद हैं। मामलात आगे कैसे जाने हैं? अपोजिशन बनकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वापस सड़कों पर लौट चुकी है, वो क्या चाह रही है? जल्द अज जल्द इंतखाबात, आगे होगा क्या और अगले 2 से 3 माह क्या प्रिडिक्ट कर रहे हैं, किस तरफ हमें लेकर जा रहे हैं? औरिया मकबूल जान साहब और सज्जाद मीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। औरिया साहब आपकी जानिब आएंगे। जो कुछ कौमी असम्बली में देखा हमने 9 अप्रैल तक, अब वही सूबाई असम्बली में भी नजर आया। 15 दिन पंजाब की वजारत आला का जो इलेक्शन है वो बहरान में पड़ा रहा, फिर इलेक्शन हो गया, अब हल्फ बर्दारी और गवर्नरशिप पर बहरान। तो ये मामलात हल होते नजर नहीं आते, हर जगह हमें एक बहरानी सूरत हाल दिख रही है। मामलात हल की तरफ जाएंगे? देखिए, मुझे नहीं लगता हल की तरफ जा रहे। मैं जिस वक्त ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जा रहा था तो उस वक्त मैंने एक कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के लिए पास एक नादिर तरीन मौका आ गया है कि पाकिस्तान का जो आइन है वो इतना वेग बना हुआ है कि इसको मोम की नाक की तरह जहाँ चाहे खींच के आप इंटरप्रेट कर सकते हैं। इसके अंदर जो स्पीकर है उसकी इम्पीचमेंट के लिए कोई कानून ही मौजूद नहीं कि अगर स्पीकर एक गलत हरकत करता है तो उसको क्या किया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट को एक ऑर्डर करना चाहिए था कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज 3 दिन के लिए इकट्ठे हों और इसका एक वादा करें कि इसने क्या करना है, तो स्पीकर अगर गलत कर रहा है तो कौन कौन कैसे कैसे उसको किया जा सकता है। जैसे उनकी सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल होता है वैसे एक जुडिशियल काउंसिल बनाए। उसकी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती थी उस मामले के अंदर, जहां वो उसके हवाले करती, उसके बाद खुद लड़ के आज भी लड़ रहे हैं, कल भी लड़ रहे हैं, कम से कम उस खाते में होते आप एक इंडिपेंडेंट बॉडी बन जाते हैं। और मैंने कहा था कि ये 15वां फैसला है जो सुप्रीम कोर्ट कर रही है। 14 फैसलों पे मुसलसल गालियां खाती चली आ रही है। जिसके हक में किया उसने अप्रिशिएट किया, जिसने नहीं किया उसने गाली दी। तो मत आओ इसके अंदर, ये बहरान नहीं होगा। आप जिस बंदे को भी बिठाओगे उसकी क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाएगी, और वही हुआ और आगे भी चलेगा। जहां तक उस बात का ताल्लुक है, जहां तक खत का ताल्लुक है, जितनी उसको क्लैरिटी करने की जरूरत शहबाज शरीफ को है उतनी इमरान खान को नहीं है। जितनी किसी और को है उस किसी और को नहीं है, क्योंकि ये खत लहराता रहेगा। अगर ये वाकई नहीं है तो फिर उसका मतलब यह है, तो फिर तो शहबाज शरीफ साहब ठीक है, इमरान खान की पॉलिटिक्स जिंदगी के लिए मर जाएगी, खत्म हो जाएगी। ये बिल्कुल गलत बात है कि पाकिस्तान में हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस खत्म हो जाए। कल इम्तियाज गुल साहब एक प्रोग्राम मेरे साथ थे, जो लोग, मुझे भी पता था कि इमरान खान से पहले जिन लोगों ने खत देखा था वो कहते थे कि इस खत की जुबान इतनी गलत है, इतनी खौफनाक है और इस तरह की है कि अगर आप पढ़ लें तो आपका खून खौल उठे। और
جو میں چونکہ 9 سال تقریباً سائفر کوڈ کا کسٹوڈین رہا ہوں، مجھے تھوڑا بہت اندازہ ہے کہ سائفر کوڈ کے میسج کیوں دیے کیسے دیے جاتے ہیں. اگر اس نے اوپن کر دیا ہے تو پھر سپریم کورٹ میں جانا چاہیے تھا. اگر آپ 3 ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو ملا کے ایک ان سائڈ لیٹر حسین حقانی کا جو اس نے مائک مولن کو لکھا تھا اس کے اوپر اوپن ٹرائل کر سکتے ہیں تو اس کو بھی کرنا چاہیے تھا. ون فار آل کلیئر ہو جاتا. کسی کی جرت نہ ہوتی پاکستان کے اندر کانسپریسی تھیوری کی، کسی کی جرت نہ ہوتی بڑا ہو کے جلسہ کھیلنے کی، کسی کی جرت نہ ہوتی میں نے یہ کیا کیا ہے، ختم ہو جاتا. عمران خان نے 4 حلقے کھولنے کی کوشش کی تھی، جس سے سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، ٹھنڈے ہو کے جھاگ کی طرح بیٹھ گئے. 35 پینشن کی بات کی تھی، عدالت میں لے کے گئے، ٹھنڈے ہو کے جھاگ کی طرح بیٹھ گئے. ایک ہی حل تھا، آپ نے موقع کھو دیا. اب آپ کے ہاں جوتوں میں دال بٹے گی اور وہ بٹ رہی ہے. آپ کا معاشرہ تقسیم ہو چکا ہے. قطع کلامی کی معذرت، مگر عمران خان نے تو آخری دن اس کو ڈی کلاسیفائی کیا، وہ سپریم کورٹ تک چلا گیا ہے. مگر دفتر خارجہ اور پھر ڈی جی ISPR نے جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے کہا، آپ درست بات کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو بیلٹنٹ انٹرفیرنس کی بات کی، مداخلت، زبان، لب و لہجہ، اس سب کو کنڈیم کیا گیا اور اس پر ان کو واپس رسپونڈ بھی کیا گیا. مگر سازش ہوئی ہے یا کوئی بنائی گئی اور اس کو پریکٹیکلی کیا گیا، اس بات کے وہ کہتے ہیں کوئی ثبوت نہیں ملے ہیں. اب آپ اگر کمیشن کی بات کرتے ہیں تو آپ کے خیال میں کہ اس حکومت کو سب سے پہلے کمیشن کی طرف جانا چاہیے اس کلیئرٹی کے لیے، جبکہ کلیئرٹی متعلقہ اداروں سے آ چکی ہے. اوپن دیکھیں، اب اس میں ختم کوئی چھپی ہوئی چیز نہیں رہ گئی. ایک چیز پہ کوئی اعتراض نہیں کرتا کہ عدم اعتماد کی بات کی گئی تھی اور یہ فیکٹ ہے کہ عدم اعتماد کامیاب ہوئی. اب آپ نے ایک بلیٹنٹ انٹرونیشن کی کہ انہوں نے یہ تھریٹ کیا تھا، یہ بھی طے ہو گیا. آپ نے ایک ڈیمیش بھی دے دیا، آپ نے وہ بھی کر دیا، طے ہو گیا نا، چیزیں نظر آ گئی سامنے. اب یا تو آپ اوپنلی ٹرائل کریں، پاکستان کے 22 کروڑ عوام جہاں غدار نہیں ہوتے. میں آپ کو بتاؤں اس کا فائدہ صرف اور صرف شہباز شریف کو ہے. ٹھیک ہے، اس کا فائدہ اپوزیشن اس وقت پارٹی کو ہے. عمران خان کو فائدہ نہیں. عمران خان ہو سکتا ہے اس میں خراب ہو جائے، عمران خان کی ساری غبارے کی ہوا نکل جائے، لیکن کیوں نہیں کرتے؟ ایک بات تو یہ ہے، میں نے اس دن ٹویٹ کیا ہے کہ ڈی جی ISPR جو ہے 200 پریس کانفرنس کرے، لوگوں کو فرق نہیں سمجھا سکے گا کہ بلیٹنٹ انٹرونشن اور کانسپریسی میں کیا ہوتی ہے. آپ 20 سال سے کہہ رہے ہیں کہ یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہماری جنگ ہے. لوگ سمجھ گئے؟ نہیں سمجھتے. آپ پبلک کے اندر جائیں اور اس کو بتائیں، اور یہ چیز ہے اور کوئی حل نہیں ہے اس کو راستے کو ٹھیک کرنے کا. ٹھیک ہے. سجاد میر صاحب، آپ کے خیال میں متعلقہ ادارے وضاحت دے چکے ہیں، کل کو کمیشن بھی ہوگا تو وہی ادارے وہاں جا کر، ظاہری بات ہے دفاعی ادارے ہیں یا دفتر خارجہ، انہوں نے اپنا سٹیٹمنٹ دینا ہے. کیا یہ مراسلہ ہی سیاست کا محور بنا رہے گا، آگے نہیں جا پائیں گے، یا پھر اس مراسلے سے جو مقصد اچیو ہونا ہے، جس کو ابھی میں ڈاکٹر عادل نجم سے بھی جب بات کر تھی، میں نے ان کو ٹو دا پوائنٹ پوچھا کہ آپ کے خیال میں یہ کوئی سازشی معاملہ ہے یا پھر ایک پولیٹیکل بیانیہ ہے جو کہ کامیابی سے بنا لیا گیا، تو انہوں نے کہا یہ پولیٹیکل بیانیہ ہے. آپ کی رائے کیا ہے کہ جو مقصد حاصل ہونا تھا وہ حاصل کر کے آگے بڑھ چکے عمران خان صاحب، یا یہ محور یہی مراسلہ رہے گا اور ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے؟ دیکھیے، عمران خان تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن اگر ہم اس بات میں الجھ جائیں کہ ہم سے یہ کہا گیا کہ رجیم کو چینج کریں، اس پہ بہت کچھ سوچنا پڑے گا. میرے بھائی ابھی اور یا مقبول جان بہت سی باتیں کر رہے تھے کہ سپریم کورٹ اس بات کو بھی اپنے ہاتھ میں لیتا، آئین کو اس طرح کر دیتا، وہ کر دیتا، تو یہ بھی غیر آئینی حرکت ہوتی نا. مصیبت تو یہ ہے کہ ہم جس گنجل میں پھنس گئے ہیں اس سے نکلنے کا علاج کیا ہے، طریقہ کیا ہے، حل کیا ہے. حل سپریم کورٹ یہ کر دے یا فوج یہ کر دے، کبھی ہم کہا کرتے تھے، کبھی ساری بات ہم فوج کے سر پہ ڈالا کرتے تھے. اب بھی ہم چھپ کے یہی کہنا چاہتے ہیں کہ فوج یہ عمل کرے یا وہ عمل کرے، یا اس کو یہ کرنا چاہیے تو یہ کرنا پڑے گا. الزام اب بھی فوج پہ لگ رہا ہے کہ رات کو 12 بجے عدالتیں گویا فوج نے کھلوائی تھی. عمران خان اور کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، یہی جب نواز شریف باہر آئے تھے تو انہوں نے جس طرح ایک پیدا کی تھی فضا، وہی فضا عمران خان پیدا کر سکتے ہیں. لیکن اب فوج کو بھی ان باتوں سے نپٹنے کا طریقہ آ گیا ہے. عمران خان کو کیا ڈیل کرنا ہے، کیسے ڈیل کرنا ہے، کب تک وہ اپنے بڑے جلسوں کے زور پر آگے بڑھتے رہیں گے، کیا یہ بڑے جلسے ان کو انتخابی کامیابی دلا سکتے ہیں، نہیں دلا سکتے، یہ امپورٹنٹ بات ہے. دوسری طرف بات یہ ہے کہ یہ جو ہماری اپوزیشن تھی ان کے لیے کئی مسائل ہیں. مثلا سب سے بڑا مسئلہ تو یہی پیدا ہو گیا کہ آصف زرداری صاحب ایک بڑے ماشاءاللہ چالاک سیاستدان ہیں. ان کا خیال تھا کہ مرکز دے دو شہباز کو اور صوبے جو ہیں وہ پرویز الہی کے حق میں کروا کے ان کو بنوا لیا جائے. وہ مس فائر ہو گیا. پرویز الہی فیلڈ سے باہر جاتے دکھائی دے رہے ہیں. ایسی صورت میں پنجاب بھی اگر وفاق کے پاس آ جاتا ہے تو ایک ایسی حکومت قائم ہوتی ہے جس کے لیے زرداری تیار نہیں تھے.
اب وہ صدارت بھی مانگ رہے ہیں, چیئرمین سینٹ کی سیٹ بھی مانگ رہے ہیں, گورنر پنجاب کا عہدہ بھی مانگ رہے ہیں, اور شاید یہ دے بھی دیں. تو یہ سارے جو انٹرنل ہمارے کانفلکٹ ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گے, اور آخر میں الیکشن سب نے الگ الگ لڑنے ہیں. سر اسی پر سجاد صاحب, پھر کابینہ کی تشکیل بحران کا شکار ہے, ہفتہ ہو گیا, یہ تاخیر کتنی نقصان دہ ہو سکتی ہے, یا یہ مل کر جو اتحاد بنا ہے یہ کتنے دن حکومت کر پائے گا, یہ چل پائیں گے یا 2-3 مہینے میں خود ہی ایکسپوز ہو جائیں گے؟ اصل میں اس پر جو شہباز شریف جس طرح تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں, اعتدال کا مظاہرہ کر رہے ہیں, مجھے تو داد دینا پڑتی ہے. ان کا مزاج یہ نہیں ہے, وہ تلخ مزاج آدمی ہے, لیکن جس طرح سکون کے ساتھ, خاموشی کے ساتھ اس بات کو آگے بڑھا رہے ہیں, وہ دیکھتا ہے کہ پازیٹیو باتیں وہ بھی کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں. ان کا سب سے بڑا تو فائدہ یہ ہوگا کہ نواز شریف ملک میں واپس آ جائیں گے, اور اس بات کی توقع پیدا ہو گئی ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں. یہ کوئی نون لیگ کے حق میں جائے گا سجاد صاحب؟ اب ان کا واپس آنا, جو تب چلے گئے تو سب کہتے تھے عمران خان جائے گا تو وہ واپس آ جائیں گے, ایسے وقت میں تو ان کو خود بھی احتیاط کرنی چاہیے کہ وہ تمام چیزیں ثابت ہوں جو کہی جاتی رہیں. یہی کئی تو وہ جاتی رہی ہیں نا, جو دیکھیے اس بات کو تو چھوڑیے, اسمبلی کے اجلاس کو جس طرح ملتوی کیا گیا ڈپٹی اسپیکر نے, اصل مسئلہ تو وہ ہے. اب اس مسئلے کو گول کر دینا, کہنا خط تھا اس کے ہاتھ میں اور خط دے دیا تھا, خط کھا دیا تھا عمران نے 2 دن پہلے, یہ تو ایک فضول بات ہے نا جی. آپ پورا مہینہ بولے نہیں, کچھ کے نہیں, اور کتنے خط آئے ذرا آرکائیو سے نکال کے دکھا دیں, اور یہ صاحب کو اس کا بنا دیں چیئرمین نیوز پیدل کا, اور کہیں کہ جتنے خطوط فارن آفس میں آئے ہوئے صاحب تو فیصلہ دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو چیئرمین بنائے, میں پلیڈ کرتا ہوں ان کے سامنے, خط مجھے دیں, میں ان کے سامنے پلیڈ کرتا ہوں. مجھے پتا ہے وہ ایک اچھے ایماندار دیانتدار بیوروکریٹ ہے, وہ ان خطوط کو صاف کر پڑھ کے یہ کہیں گے کہ یہ خط تو ان کے مقابلے میں ایک ون آف دوز لیٹرز ہے جو ہمیں آتے رہتے ہیں اور ہوتے رہتے ہیں. ایک ہمارے سفیر نے وہ خط لکھا ہے, اور اس خط کے بارے میں کہا کہ مجھے بات ہوئی ہے. سر اسی سے تو تقویت ملتی ہے اس بات کو کہ جو پہلی تقریر 27 کو ہوئی اس میں عمران خان صاحب نے کہا یہ ہے وہ بیرون ملک سے آیا خط, اور وہ آپ کا اپنا فارن آفس کا ایک نوٹ ٹیکر نے جو پوائنٹس لکھے وہ مراسلہ تھا جو یہاں پہنچا. بالکل مراسلہ تھا, یہی نہیں بلکہ وہ بلا کے نہیں ان کو وہ باتیں کی گئی, بلکہ ان کو دعوت ہم نے دی. ہم نے بالکل لنچ پر انوائٹڈ تھے, ایسا ہی ہے انوائٹڈ تھے لنچ پہ, اور لنچ پہ انوائٹ ہو کے ہم نے ساری باتیں کی, اس کے نوٹس بھیجے, آگے نوٹس ون آف دا نوٹس ہے پڑھے ہیں. اب اس کو اتنا ہم نے ہائی کریٹ کیا, وہ دیکھیے میں کہتا ہوں ان باتوں کو بھول جائیں آپ. سر بھولے گا کوئی نہیں سیاست میں, لیکن تھوڑے سے زمینی حقیقت سامنے رکھنی ضروری ہے کہ جب آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات کریں تو اس ملک میں خود ہم میڈیا پہ پچھلے 4 مہینے سے بات کر رہے تھے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آنے والا ہے, یہ دسمبر سے باتیں شروع تھی. اس زمینی حقیقت کو سامنے رکھا جائے تو, اور یہ مقبول جان صاحب جو عمران خان صاحب اس وقت تقریریں کر رہے ہیں, انہوں نے کل کے جلسے میں کہا کہ فورن فنڈنگ کیس کے ذریعے باہر نکالنے کی کاوش, اب یہ فورن فنڈنگ کیس بھی 14 سے چل رہا ہے. گزشتہ مہینوں میں ہم نے دیکھا اس سے متعلقہ کچھ چیزیں بھی باہر آئیں, فیصلہ بھی ایکسپیکٹڈ تھا, مارچ میں ایکسپیکٹڈ ہے, اپریل میں. پھر وہ ساتھ ہی کہتے ہیں نیب اور ایف آئی اے کو لے کر مجھ پر کیسز بنائے جائیں گے. یہ تو ہر حکومت میں رہا, ان کی اپنی حکومت نیب ایف آئی اے کے نیچے کیسز کو لے کر چلتی رہی, اس پہ پریس کانفرنسز لمبی کرتی رہی. کیا کچھ خوف اور خدشات کا شکار عمران خان ہیں جب وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں پبلک کے ساتھ؟ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, مسئلہ سارا جو ہوتا ہے کہ خط جو بھی ہے اس کا جتنا اوپن کریں گے اتنا آسانی سے معاملہ ختم ہوگا. 1958 سے متحدہ اپوزیشن ایوب خان کے خلاف موومنٹ چلا رہی تھی, اور ذوالفقار علی بھٹو جو تھے یہ ایوب خان کی پارٹی کے سیکرٹری جنرل تھے, اور مہاتما جناح کے الیکشن کے مقابلے میں انہوں نے چیف پولنگ ایجنٹ تھے. 67 میں پہلا جلسہ میں نے خود اس کا سنا ہے, جب وہ تاشکند سے واپس آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا میرے پاس ایک راز ہے, اور راز یہ ہے کہ ایوب خان نے تاشکند میں جیتی بھی جنگ ہار دی ہے, اور وہ راز بک گیا تھا. آخر وقت تک ذوالفقار علی بھٹو پھانسی لگ گیا, لیکن اس نے وہ راز نہیں کھولا جو عمران خان خط لہراتے ہیں نا, وہ نہیں لہرایا. کوئی جلسہ نہیں تھا جیسا اینٹی امریکنز نعرہ نہیں لگتا ہوتا تھا, جے رحیم ہو یا اس کے بعد ڈاکٹر مبشر حسن ہو یا کوئی اور ہو, سارے ایک اینٹی امریکن گروپ اس کا اکٹھا ہو گیا تھا. بڑے بڑے لوگ تھے اس کے مقابلے میں, خان عبدالولی خان تھے, مفتی محمود تھے, اس کے بعد کیا نام ہے خواجہ ناظم الدین, یہ اس وقت زندہ تھے یہ لوگ, اور محمد حسین چٹھا کیا ختم ہوگی, اپوزیشن وائپ آؤٹ ہوگی. اس کے ممتاز دولتانہ جیسے بھٹو کا ایک نعرہ لے گیا, پبلک کو دیکھا کرے پبلک کس طرح چلتی ہے. اسی لیے اثر اس کیا ہے کہ پہلا مسئلہ بات ایک ہائی پاورڈ باڈی بنا دے اور پبلک کو بتائیں کہ عمران خان صاحب یہ غلط کہہ رہے ہیں, یہ غلط ہے. اور میں آپ کو بتاؤں قطع کلامی کی معذرت سر, کیا عمران خان صاحب تسلیم کر لیں گے یا پھر ایک یو ٹرن لے لیں گے؟ عمران خان صاحب نے 35 پنکچر پہ بھی یو ٹرن لیا, پھر اور باتوں پر بھی لیا.
देखें जनरल पब्लिक की हवा निकल जाती है ना। इमरान खान की पॉपुलैरिटी डाउन हो रही थी ना। अब सबसे बड़ी बात यह है कि मैं एक आम सा तजिया निगार भी जो है ना, वो ये समझता है कि ये अचानक किसी पर वलायत नहीं उतरी थी कि ताला मैंगल के लोग और बाप के पार्टी जो सारी जिंदगी गालियां निकालते चले आए हों, जिन्होंने कहा कि आज इन्होंने 7 शहीद करवाए थे, इन्होंने कहा दोदा खान जरकसई जो है इसका बाप जो था इसने बलोचों के साथ दगा किया था, वो अचानक एक साथ इकट्ठे हो जाएं, सब कुछ भूल जाएं। जो बाप जो कहते हैं कि बलोचों की मूवमेंट खत्म की, अचानक एक ख्वाब आ जाए, अचानक बशारतों वाला ख्वाब आ जाए और एमकेएम और वो इकट्ठे हो जाएं, 1 साल से रह रहा हो इमरान खान का, अचानक जो है वो अपना मौलाना फजल रहमान और एनपी और ये सारे के सारे ठीक हो जाएं, अचानक पीपल्स पार्टी को मोहब्बत के जोश के दरिया उमड़ने शुरू हो जाएं और नून लीग के साथ आके बैठ जाए। ये अचानक कैसे, कौन कहता है अचानक हो गया? ये थोड़ा सा तजिया कर लें, ये सब क्यों इकट्ठे हुए, कैसे इकट्ठे हुए, आपको समझ आ जाएगी। अगर कोई शख्स ये कहता है कि सारों के अंदर जमीर जागा है, अगर इतने लोगों का जमीर जागा है, मैं कसम से कहता हूं पाकिस्तान की किस्मत बदल जाए, पाकिस्तान तो दुनिया का बेहतरीन मुल्क बन जाए। अच्छा, मैं अभी आपने असल मसला ये है, जी कहिए। जी असल मसला ये है कि जिन्होंने ये मेला लगाया है वो मेरे लिए नहीं लगाया और ना इन लोगों के लिए लगाया। ये आपने बड़ा आम जुमला कह दिया, जिन्होंने ये मेला लगाया है वो मेरे और आपके लिए नहीं लगाया है। मैं इसके ऊपर आने से पहले आपने इंतजामी फैक्टर की बात की थी, तो गुज़िश्ता रोज के जलसे के ऊपर मैं थोड़ा सा आपका कमेंट लेना चाहूंगी। एक उसमें बात की गई पीटीआई के रहनुमा की जानिब से, हम आधे घंटे में कराची बंद कर देंगे, हम इतनी ताकत रखते हैं चाहे आप आजमा लें। शेख साहब की जानिब से कहा गया कि 20 मई की गालिबन तारीख थी कि वापस लाया जाए, नहीं तो हम जेलें भर देंगे। क्या ये वाकई सिर्फ तकरीर की हद तक है? वाकई पीटीआई इस हद तक फोर्स करने जा रही है रोड्स के ऊपर सिचुएशन को? देखें, 3,90,000 के करीब आपके पास टोटल लोग हैं, मैं आपको एग्जैक्टली बता सकता हूं, जिसमें आपकी रेंजर्स शामिल है, जिसमें आपकी पुलिस शामिल है, जिसमें आपकी बाकी पैरामिलिट्री फोर्सेस शामिल हैं। इसमें से डिप्लॉयबल लोग जो हैं वो 1,50,000 के करीब बनते हैं टोटल पूरे पाकिस्तान में। ना आप जेल से बंदे विड्रॉ कर सकते हैं, ना आप हाई कोर्ट से बंदे विड्रॉ कर सकते हैं, ना आप चौकों से बंदे विड्रॉ कर सकते हैं। 1,50,000। अगर इमरान खान जिस तरह पहले दिन पूरे 200 जगहों पे लोग निकले थे, अगर कहीं ना आए, सिर्फ 100, 200 जगह पे लोग निकलें, तो 5 या 6 पुलिस वाले आते हैं एक जगह के खाते में, और ये 5 या 6 पुलिस वाले जो हैं ये बटेरों की तरह होते हैं। पीएनए की मूवमेंट इसलिए कामयाब हुई थी कि उन्होंने धरने नहीं दिए थे, उन्होंने एक जगह इकट्ठे नहीं होते, हर रोज हर शहर में जुलूस निकलता था। एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो खत्म हो गई थी, एडमिनिस्ट्रेशन के हाथ पांव फूल गए थे। और अगर आज, और ये पहली दफा ऐसा हुआ है कि विदाउट एनी कॉल रात के वक्त लोग निकले हैं, पाकिस्तान में भी और बैरून मुल्क भी, तो ये उनको अंदाजा है। शेख रशीद साहब वजीर दाखिला रह गए हैं, अगर उन्होंने वाकई पहली ब्रीफिंग ली थी, और वो हमारा दोस्त है यूसुफ नसीम खोखर जिसने दी होगी, उसने यकीनन दी होगी कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है और हम किस जगह पे कितनी स्ट्रेंथ रखते हैं। उसमें केपीके तो आप पुलिस निकाल दें ना केपीके की पुलिस को आप ऑर्डर कर सकेंगे, ना केपीके की फ्रंटियर कंस्टेबलरी को ऑर्डर कर सकेंगे ना, और आप फौज को बुला नहीं सकते। फौज के पास तो एक ही हथियार है और वो है गोली। आप गोली तो नहीं चलवाएंगे ना अगले दिन। तो इसका मतलब यह है कि अगर रेगुलर जुलूस भी निकलने शुरू हो जाएं और इसी मोमेंटम में निकलने शुरू हैं, तो आप 3 महीने के अंदर पूरी की पूरी इंतजामिया जो शल करके सकते हैं। मैं सज्जाद मीर साहब जो ये बात कर रहे हैं, अभी मैंने जब बात की ये आखिरी कुछ दिनों में जो इमरान खान साहब की मुलाकातें रही, तो उसमें उन्होंने अपनी सहाफियों के साथ गुफ्तगू में इन खदशात का जिक्र किया कि नैब के जरिए केसेस, FIA के जरिए केसेस, फॉरेन फंडिंग केस, कहीं ना कहीं गुफ्तगू में झलक थी कि कुछ खौफ और खदशात हैं, और कुछ ऐसी खबरें भी रही कि वो शॉर्टेज चाह रहे थे कि मुकदमात की तरफ मामला ना जाए। अभी जो औरिया साहब जिस तरह सिचुएशन को एक सामने रख रहे हैं, आपकी राय में क्या पीटीआई ये तमाम चीजें करते हुए, बयानात देते हुए, इदारों को टेक ऑन करते हुए, इसकी कॉस्ट के लिए तैयार है? इसकी कॉस्ट कुछ भी हो सकती है। देखिए, इमरान खान कहा करते थे कि ये जो बूट पॉलिश करने वाले हैं, ये चेरी ब्लॉसम हैं, ये फलां हैं, ये जरदारी के बारे में फिक्र करते थे, सब व्यापारी है, ये अपने मुकदमात बचाने के लिए और पता नहीं कौन सा पापड़ वाला फलां के नाम पे जो पैसे आए हुए हैं उसको बचाने के लिए ये सारी सियासी मूवमेंट चला रहे और इकट्ठे हो गए मेरे खिलाफ, ये कहा करते थे। अब वो क्यों नहीं मानते कि वो अपने उनके खिलाफ जो केस आने वाले हैं नैब में या FIB में या दूसरे अदारों में, उनसे बचने के लिए वो अवामी मूवमेंट पे निकले हैं। ये खबर तो ये भी आई थी ना कि उन्होंने ऑफर की है कि उनके खिलाफ केस ना बनाए जाएं और उनके खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई ना की जाए, तो वो जाने को तैयार हैं, या इस मामले पे अलग होने को तैयार हैं। जो आखिरी 3 शराइत में फाइनलाइज हुआ, इस्तीफा दे दें या चले जाएं, या फेस करें, या फिर ये कि विड्रॉ करके वो असेंबली तोड़ देते हैं।
تو یہ ساری نیگوشیشن اسی معاملے میں ہوئی. اس میں بھی ان کی خواہش صرف یہی بیان کی جاتی ہے کہ وہ مقدمہ سے بچنا چاہتے ہیں. اب ہم کیوں نہیں کہہ سکتے کہ مقدمہ سے بچنے کے لیے وہ عوامی اجتماعات میں نکلے ہیں, لوگوں کے پیسے سے نکلے ہیں. کل جس جہاز سے وہ کراچی واپس آئے خراب ہو گیا, دوسرا جہاز آیا, 23 لاکھ روپے دبئی کے کسی شخص نے ادا کیے اس کام کے لیے. یہ پیسہ کیسے آ رہا ہے؟ اور یہ صاحب نے ٹھیک کہا ہے کہ جنہوں نے ان کو نکالا یا کیا ہے یا عدم سب کو اکٹھا کر دیا ہے, مینگل کو, فلاں کو, فلاں کو, فلاں کو, وہ کوئی ان کا الہام نہیں ہوا. ان کو کسی نے اپنے مقصد کے لیے اکٹھا کیا ہوگا. اچھا, وہ مقصد امریکہ کا نہیں ہے بھائی, وہ ان کو بھی معلوم ہے کس کا مقصد ہو سکتا ہے اور یہ اشارہ کس کی طرف کر رہے ہیں. اگر یہ بات انہوں نے بھی کہا بھی ہے کہ جنہوں نے یہ میلہ لگایا ہے نا آپ کے لیے لگایا نا میرے لیے لگایا, آپ کیا سمجھے اس سے؟ نہیں, جب انہوں نے یہ بات کہی تو اس کا مطلب کیا ہے کہ میلہ امریکہ نے لگایا ہے؟ ان کو پتہ نہیں, عمران خان صاحب تو کہہ رہے ہیں سازش وہاں سے ہوئی ہے. یہ کیا کہنا چاہتے ہیں, ان کو پتا کیا کہنا چاہتے ہیں میلہ کس نے لگایا. چلیں ان کو چھوڑیں. سجاد صاحب آپ نہیں کہنا چاہ رہے, میرا سوال لیجئے, عمران خان براہ راست اداروں کے ساتھ تصادم کی پالیسی اختیار کر رہے ہیں؟ جی فی الحال کر رہے ہیں. ان کا وہی طریقہ کار ہے جو نواز شریف کا تھا, اور اب اگر نواز شریف بھی واپس آ رہے ہیں تو جلسوں کا کوئی اور رنگ بھی ہو سکتا ہے. سجاد صاحب ایک اور سوال آپ سے, اگر وہ واقعی یہ کر رہے ہیں تو کیا وہ اس کانفیڈنس کی وجہ سے یہاں پر ہیں کہ ان کو یہ یقین ہے کہ وہ, یا اس یقین سے آئے تھے کہ وہ آلٹرنیٹو ہیں اور تھرڈ پولیٹیکل فورس ہیں اور واحد متبادل رہ گئے ہیں اب سیاسی مسائل کا یا ہمارے قومی مسائل کا؟ نہیں, ان کا خیال تھا کہ فوج کے پاس کوئی تیسرا آپشن نہیں ہے, کیونکہ وہ کنڈیم کر چکی ہے پیپلز پارٹی کو, وہ نگیٹ کر چکی ہے مسلم لیگ نون کو. اب ان کے پاس میرے سوا کوئی آپشن نہیں ہے. یہ ان کی غلط فہمی تھی. حالات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ حالات ہی تیسرا آپشن پیدا کر دیتے ہیں اور اس آپشن کو ایک طرح کی نگیٹ کر دیتے ہیں جو اپنے آپ کو انیویٹیبل سمجھتا ہے. تکبر وہ چیز ہے جو خدا کے ہاں کبھی قابل قبول نہیں ہوا کرتا. درست, جو ہے نا کون بول رہا تھا خدا کے لہجے میں, یہی صورتحال ہوا کرتی. بالکل درست. اور یہ صاحب یہ جو گفتگو ہو رہی ہے, اگر یہ جو کانفیڈنس ہے جس کے ساتھ پی ٹی آئی عمران خان صاحب کھڑے, جو پبلک پریشر بلڈ ہوا ہے, لوگوں نے ان کے بیانیے کو بائی کیا ہے, ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اس بات کو جان رہے ہیں, کیا یہ بیانیہ جلد الیکشن کی راہ اور الیکشن کے سلسلے میں تحریک انصاف کی حکومت بننے کی وجہ بن سکتا ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ بہترین بحران سے نکالنے کا حل الیکشن ہے. اگر ذوالفقار علی بھٹو شروع کے دنوں میں الیکشن مان جاتا جو آخری دن ماننا تھا, تو کبھی پھانسی کے پھندے پہ نہ جھولتا, کبھی فوج نہ آتی. یہ بڑی صحیح بات بتا رہا ہوں. اس نے ڈیلے کیا اور آخری دنوں میں آپ کو یاد ہوگا کہ وہ رشیا اور باقی لوگوں کے ملکوں کے دورے میں گیا اور ایک کانسپریسی تھیوری بلڈ ہو گئی کہ یہ روس کو ساتھ میں لانا چاہتا ہے اور مسئلہ ہو گیا. اگر وہ الیکشن مان جاتا, پہلے کبھی آپ کو یاد ہوگا مجھے آخری تقریر اس کی یاد ہے کہ میں قومی اسمبلی قربان نہیں کر سکتا, یہ پبلک مینڈیٹ ہے. آپ کو بتاؤں, جب موومنٹ کی پیس بن جایا کرتی ہوتی ہے نا, تو قومی اسمبلی کے ارکان ارریلیونٹ ہو جاتے ہیں, پبلک سینٹیمنٹ اور ہو جاتے ہیں, پبلک کو سمجھایا نہیں جاتا. پھر وہ آپ عمران خان کے ہاتھ سے موومنٹ نکل جاتی ہے, اس لیے کہ موومنٹ عمران خان کے ہاتھ میں رہتی ہی نہیں. آپ مجھے بتائیں, عسکر خان نے لکھا تھا خط کہ آرمی آ جائے. آپ کو پتہ ہے کہ عسکر خان کے اس خط کے اوپر صورتحال کیا بنی تھی؟ اور آپ کو یاد ہے کہ ایک وقت سے باجوہ صاحب جا کے بھٹو سے ملے تھے, اور اگر کوئی دوسرا بندہ اس کے بیچ میں کودے گا, آئے گا, جلسے کرے گا, تو یہ ملک اور تباہ ہوگا. سر یہاں پہ قطع کلامی کی معذرت, اور صاحب دو سوال میرے ذہن میں. ایک تو یہ ڈسکشن جب ہو رہی ہے تو بار بار ایک سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ اب جتنے بھی جلسے کریں, جلسے اور بھی جماعتیں, پھر مثال نام جماعت اسلامی کا ہے, پی ٹی ایم کا ہے, تحریک لبیک نے کیے, وہ کہتے ہیں جی, بہت سے یہ اینالسٹ یہ بات کہتے ہیں کہ جلسے کا ووٹ میں ٹرانسلیٹ ہونا اس طرح سے ضروری نہیں ہے. ایک تو اس کو کامنٹ کر دیں کہ کیا پورا جلسہ یا جو نمبر نظر آ رہا ہے ووٹ میں ٹرانسلیٹ ہوگا. دوسرا کہ کیا جب آپ نے ماضی کا جو حوالہ دیا, ہم جس جگہ اس وقت کھڑے ہیں, کیا کسی تھرڈ فورس کا آپشن آپ کو نظر آتا ہے 3 ماہ میں اگر معاملات اسی طرح سڑکوں پہ رہتے ہیں؟ دیکھیں, میں آپ کو بات بتاؤں, بہت ساری چیزیں جس میں پر چلتے ہیں ہم لوگوں کے بھی, سب کے بھی, لیکن سارا مسئلہ یہ ہے کہ آج بھی میں کہتا ہوں, کل بھی میں نے کہا ہے کہ خدا کے لیے اگر آپ اس سارے مفاد کے لیے ان ساری فورسز کو جو ایک دوسرے کو گالیاں دیتی ہیں, خلاف ہیں, اکٹھا کر ہی لیا ہے, تو اللہ کا واسطہ ہے کہ پاکستان کے اندر کالا باغ ڈیم کی قرارداد پاس کروا دیں تاکہ کالا باغ ڈیم تو بن جائے, کم یہ تو ہو جائے. کم از کم آپ چاہتے ہیں سارے کال ہی علیحدہ ہو جائے. احسان کر دیں. اصل مسئلہ پتہ کیا ہے, میں آپ کو بتاؤں, رنجیت سنگھ جب مر گیا تھا تو رنجیت سنگھ کے جانے کے بعد سکھ تقسیم ہو گئے تھے, سندھا والا اس میں گورکھوں میں, اور جنرل ونچورا ہوتا تھا, وہ ایک کو کبھی صدر بناتا تھا اور کبھی دوسرے کو بناتا تھا, ایک کو سربراہ دوسرے کو. آخر میں ہو یہ گیا تھا کہ رانی جندہ جب بنی ہے
تو لوگوں کو کہتے تھے تم آؤ وزیر بنو، تو وہ کہتے تھے نہیں میری پاپولیرٹی، لوگ مجھے گالیاں دیں گے۔ ایم کیو ایم کیوں نہیں لے رہی، پیپل پارٹی کیوں نہیں لے رہی؟ ان کو لگ رہا ہے کہ سال بعد ہو یا 6 مہینے بعد الیکشن نے آنا ہی آنا ہے، اور الیکشن کے اندر جو پارٹی بھی گورنمنٹ میں ہوگی وہ ہمیشہ، آج عمران خان ہوتا وہ ہمیشہ جو ہے وہ نیگیٹو صورتحال پوائنٹس پہ چلی گئی ہوتی ہے۔ تو 1 سال بہت تھوڑا ہے، بہت عرصے سے گزر جانا، اس سے پہلے کروا لے جو کچھ کروانا ہے۔ مجھے آج تک سمجھ نہیں آتی کہ یہ پاؤں پہ کلہاڑی اپوزیشن نے خود ماری ہے یا کسی نے مروائی ہے، کہ ایک نیچے جاتا ہوا پاپولیرٹی ختم ہونے والا عمران خان، جس کو لوگ کہتے تھے کہ ہم نے غلط کیا، ہم نے بہت بڑی غلطی کی اس شخص کو سپورٹ کر کے، اس کو دوبارہ انہوں نے ہیرو بنا دیا۔ یہ کس نے پولیٹیکل سوچ بتائی تھی، یہ کس نے پولیٹیکل اینگل دیا تھا کہ افسر کے وقت روزہ کھول لیا ان سارے لوگوں نے؟ اور یہ صاحب انہی 2 باتوں کو کامنٹ کر دیں کہ عصر کے وقت روزہ کھولنے کو کس نے کہا جب پاپولیرٹی نیچے جا رہی تھی، اور کیا واحد حل فوری انتخابات ہیں کہ ہم ذرا سڑکوں سے گھروں کے راستے لے لیں؟ سجاد صاحب جی، جو نربات کی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے، جلدی ہونی چاہیے، لیکن فوری سے کیا مراد ہے؟ کل ہونے چاہیے، پرسوں ہونے چاہیے، یا کچھ وقت بعد ہونے چاہیے؟ اب جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، الیکشن کچھ ڈیلے ہوں گے، لیکن مجھے لگتا یہی تھا کہ شہباز شریف یہ چاہتے تھے کہ فوری طور پر الیکشن کا اعلان کیا جائے، کیونکہ حکومت کو سنبھالنا آسان نہیں ہے۔ اس وقت بھی وہ رو رہے ہیں، کہتے ہیں کوئلہ نہیں ہے، تیل نہیں ہے، آگ نہیں ہے، ہم کیسے بجلی پیدا کریں، ہم کیسے اس کو چلائیں؟ وہ بادشاہ ڈیم پہ کابینہ ہی نہیں بن سکی نا 8 دن میں، باقی انہوں نے کیا کرنا ہے؟ ساری صورتحال ان کے سامنے وہی ہے کہ کابینہ نہیں بنا پا رہے اور توڑ پھوڑ ہو رہی ہے۔ اگر ایسا صورتحال ہوگی تو وہ بھی اس بات کو پریفر کریں گے کہ فوری الیکشن کرایا جائے، اور فوری الیکشن میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا کہیں تصادم نہیں ہے۔ پنجاب میں تصادم ہے پی ٹی آئی کا اور نون لیگ کا، اور سندھ میں تصادم ہے پیپلز پارٹی کا اپنے ہی لوگوں کے ساتھ۔ کراچی میں البتہ اس کا تصادم پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، ایم کیو کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اس کا مسلم لیگ نون سے براہ راست کہیں تصادم نہیں ہے۔ الیکشن ہو بھی سکتے ہیں، لیکن الیکشن کا کچھ عرصے کے لیے ڈیلے ہونا تاکہ معاملات کو سیدھا کر دیا جائے، یہ بہت ضروری ہے، اگرچہ اس کا نقصان رولنگ پارٹی کو پہنچ سکتا ہے اور پہنچ رہا ہے، اور اس وقت اس بات پہ شہباز شریف خوش نہیں ہے۔ یہ ایک ایسا بوجھ ہے کہ وزارت کا بوجھ پارٹیاں اٹھا نہیں رہی، کہ جائے کہ وزارت اعلیٰ کا بوجھ شہباز شریف نے اٹھا لیا ہے۔ ایک بڑی ہمت کی بات ہے۔ اس پہ کہتے ہیں کلہاڑی پاؤں پہ خود ماری ہے یا کسی نے مروائی ہے؟ یہ اپوزیشن تھی، حکومتی اتحاد بن گئی۔ کلاڑی مارنا، اس سے جرت کا مظاہرہ کرنا کہیں کہ انہوں نے کم از کم یہ بوجھ تو اٹھایا ہے جو دوسرے بوجھ نہیں اٹھا رہے۔ انہیں کسی نے یہ بوجھ اٹھانا تھا، کیونکہ ہمارا ملک انارکی کی طرف بڑھ رہا تھا، ہمارا ملک ایک فیلئر کی طرف بڑھ رہا تھا، اسے روکنا تو لازمی تھا۔ اسی کی وجہ سے ساری کمپین چلی، اور اسی کی وجہ سے آج ہم اس صورتحال میں گرے ہوئے ہیں، اور آج بھی باہر نہیں نکل پا رہے۔ یعنی کہ آسان کام نہیں ہے، یعنی کہ حکومت میں جانا بھی مشکل تھا، عمران خان کو نکالنا بھی مشکل تھا، عمران خان کو رکھنا بھی مشکل تھا، اس سے بھی مشکل تھا۔ یہ ساری وہ صورتحال ہے جس سے ہم دوچار ہیں، اس کو آسانی کے ساتھ 2 لفظوں میں ختم نہیں کر سکتے۔ میں بہت بہت شکریہ ادا کروں گی سجاد میر صاحب اور عوریہ مقبول جان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ معاملات جس جگہ کھڑے ہیں، سیاستدانوں کو آگے بڑھ کر اپنے معاملات کو خود سے سنبھالنا ہوگا، یہ نہ ہو کہ وقت ہاتھ سے نکل جائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔